सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सके। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ دیکھ رہے ہیں اونلی فالو اسلام چینل اور میں آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ چھینک کے آداب۔ چھینک آنے پر کہیں الحمدللہ۔ ترجمہ: ہر قسم کی تعریف اللہ ہی کے لیے ہے۔ چھینکنے والے کو یہ جواب دیں: یرحمک اللہ۔ ترجمہ: اللہ تم پر رحم فرمائے۔ چھینکنے والا پھر یہ جواب دیں: یہدیکم اللہ ویصلح بالکم۔ ترجمہ: اللہ تمہیں ہدایت دے اور تمہارا حال درست کرے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں۔ اچھی بات کو دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے۔ جزاکم اللہ خیرن کثیرا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر۔ اللہ حافظ۔